السلام علیکم، کیا حال آپ سب کا؟ امید ہے سب خیر خرید سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج جو ہے نا بارش ہے، ہلکی ہلکی بارش ہے، بارش کی وجہ سے گرمی بھی تھوڑی سی کام ہو گئی ہے، تقریباً کام ہو گئی ہے۔ بڑا پیارا موسم ہے ماشاء اللہ، آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت میرا یوٹیوب چینل وادی کہانی کے اوپر۔ خوبصورت ترین نظارے دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں۔ ماشاء اللہ جی، بڑا پیارا نظارہ ہے، ہلکی ہلکی بارش لگی ہوئی ہے۔